اسلام علیکم ناظرین، روبی نیوز کے ساتھ میں ہوں محمد اختر۔ سب سے پہلے نظر ڈالتے ہیں سرخیوں پر۔ اسمبلی مانسون اجلاس کا اختتام، اجلاس کے دوران نئی تاریخ رقم کی گئی، کسی بھی رکن کو اسپیکر کی جانب سے معطل نہیں کیا گیا۔ ماہ دسمبر میں ایس سی ایس ٹی طبقات کے مسائل پر دو دن میں بحث کا ہوگا انعقاد، وزیراعلی نے اسمبلی میں کیا اعلان۔ کمشنر کی حیثیت سے جائزہ حاصل کرنے کے بعد ویس نواس راؤ نے پرانے شہر کا کیا دورہ، تہواروں کے موقع پر وسیع تر بندوبست کرنے کا دیا تیقن۔ فرینڈلی پولیسنگ مہم کے تحت بے روزگار نوجوانوں کے لیے جاب میلے کا اہتمام، چادر گھاٹ پولیس کی جانب سے کیا گیا اقدام۔ ایس او ٹی رچاکنڈا کے ہاتھوں بین الاقوامی کریڈٹ کارڈز کی کلوننگ میں ملوث پانچ ٹکڑی ٹولی گرفتار، نقد رقم، سوائپنگ مشینز اور دیگر اشیاء کی گئیں برآمد۔ اب خبریں تفصیل سے۔ اسپیکر اسمبلی مدھوسودن چیاری نے آج تلنگانہ اسمبلی کا اجلاس غیر معینہ مدت تک کے لیے ملتوی کر دیا۔ واضح رہے کہ 17 روزہ اسمبلی اجلاس میں ایک نئی تاریخ رقم کی گئی ہے، جہاں جاریہ اسمبلی اجلاس کے دوران کسی بھی رکن کی جانب سے ایوان میں ہنگامہ آرائی کرنے یا احتجاج کرنے پر بھی اسپیکر نے انہیں معطل کرنے سے گریز کیا، اور نہ ہی حکومت کی بینچوں کی جانب سے کسی رکن کو معطل کرنے کی سفارش کی گئی تھی۔ یہاں اس بات کا تذکرہ بیجا نہ ہوگا کہ سابق میں اسمبلی اجلاس کے دوران ہنگامہ آرائی یا احتجاج کرنے پر کسی بھی رکن اسمبلی کو ایوان سے معطل کرنا روز کا معمول بن گیا تھا۔ Number of answers to the unstarred questions placed on the table of the house on 17-11-2017, 10. Number of supplementaries answered, 250. Number of speeches made by the members, 103. Number of statements made, committee reports presented, 1. Party position in the assembly as on 17-11-2017. TRS 82, Indian National Congress 19, All India Majlis-e-Ittehad Muslimin 7, Bharatiya Janata Party 5, Telugu Desam Party 3, Communist Party of India 1, Communist Party of India Marxist 1, Independent 1, Nominated 1, total 120. Now, with the consent of the house is adjourned, sine die. وزیراعلیٰ کے چندر شیکھر راؤ نے تلنگانہ اسمبلی میں وقفہ سوالات کے دوران کانگریس رکن اسمبلی سمپت کمار کو اس بات کا تیقن دیا کہ 3 دسمبر کے بعد اسمبلی کا اجلاس طلب کرتے ہوئے ایس سی ایس ٹی طبقات کے مسائل پر مسلسل 2 دن ایوان میں مباحث کا انعقاد عمل میں لایا جائے گا۔ وزیراعلیٰ نے اپنے بیان میں اس بات کی بھی وضاحت کی کہ سابق میں حکومت کی جانب سے ایس سی ایس ٹی بل پیش کرنے کے بعد 1 روپیہ بھی ایس سی ایس ٹی کے لیے مختص کردہ بجٹ سے اضلاع کی ترقی کے لیے خرچ نہیں کیا گیا۔ وزیراعلیٰ تلنگانہ کے چندر شیکھر راؤ نے تلنگانہ اسمبلی میں وقفے سوالات کے دوران کانگریس رکن اسمبلی سمپت کمار کو تیقن دیا کہ 3 دسمبر کے بعد اسمبلی کا اجلاس طلب کرتے ہوئے ایس سی ایس ٹی طبقات کے مسائل پر مسلسل 2 دن ایوان میں مباحث کا انعقاد عمل میں لائیں گے۔ انہوں نے کانگریس کی جانب سے عائد کردہ الزامات کا جواب دیتے ہوئے بتایا کہ اسمبلی میں سابق میں حکومت کی جانب سے ایس سی ایس ٹی بل پیش کرنے کے بعد 1 روپیہ تو دور کی بات، 1 نیا پیسہ بھی ایس سی ایس ٹی طبقے کے لیے مختص کردہ بجٹ سے اضلاع کی ترقی کے لیے خرچ نہیں کیا گیا۔ اسمبلی سمپت کمار نے حکومت پر الزام عائد کیا تھا کہ حکومت ایس سی ایس ٹی کے لیے مختص کردہ بجٹ ان کی فلاح بہبود پر خرچ کرنے کے بجائے اس کا بیجا استعمال کر رہی ہے اور اضلاع کی ترقی پر خرچ کر رہی ہے، اور اس مسئلے پر انہیں 2 گھنٹے تک بات کرنے کا موقع دینے کی اپیل کی تھی۔
مجلس اتحاد المسلمین کے رکن اسمبلی جعفر حسین معراج نے ایوان میں جاری نئے اضلاع کے قیام پر مختصر مباحث میں حصہ لیتے ہوئے نئے اضلاع کے قیام کا خیر مقدم کیا اور حکومت سے اس بات کی نمائندگی کی کہ ہر منڈل میں ایک ایریا ہاسپٹل کا قیام عمل میں لایا جائے اور ہر منڈل میں ایک سرکل انسپیکٹر کے تقرر کے علاوہ ایم آر او کی تعداد میں بھی اضافہ کیا جائے۔ اس کے علاوہ بی جے پی فلور لیڈر کشن ریڈی نے بتایا کہ نئے اضلاع کا قیام تو عمل میں لایا گیا لیکن انتظامیہ کو بہتر بنانے کے اقدامات نہیں کیے گئے۔ مجلس اتحاد المسلمین کے رکن اسمبلی جعفر حسین معراج نے ایوان میں جاری نئے اضلاع کے قیام پر مختصر مباحث میں حصہ لیتے ہوئے نئے اضلاع کے قیام کا خیر مقدم کیا اور حکومت سے نمائندگی کی کہ ہر منڈل میں ایک ایریا ہاسپٹل کا قیام عمل میں لائے اور ہر منڈل میں ایک سرکل انسپکٹر کا بھی تقرر عمل میں لانے کے علاوہ ایم آر او کی تعداد میں اضافہ کیا جائے۔ انہوں نے بتایا کہ اضلاع کے قیام سے حکومت کی جانب سے شروع کردہ ویلفیئر اسکیمات کو عوام تک پہنچنے میں سہولت ہوگی اور ایس پی او کلیکٹر سے ملاقات میں بھی آسانی ہوگی۔ بی جے پی فلور کشن ریڈی نے مختصر مباحث میں حصہ لیتے ہوئے نئے اضلاع کے قیام کا خیر مقدم کیا اور بتایا کہ نئے اضلاع کا قیام تو عمل میں لایا گیا ہے لیکن انتظامیہ کو بہتر بنانے کے سلسلے میں کوئی اقدامات نہیں کیے گئے۔ انہوں نے شکایت کی کہ نئے اضلاع کے قیام کے بعد بھی ایک پارلیمانی حلقہ دو تا تین اضلاع تک بڑھ گیا ہے، اس سے مسائل پیدا ہو سکتے ہیں۔ کہتا ہوں یہ بہت اچھا ڈیسیشن گورنمنٹ نے لی ہے، چونکہ ہمارے یہاں سب سے پہلے 10 ڈسٹرکٹ تھے سر، اور 21 نئے ڈسٹرکٹ بننے سے ٹوٹل 31 ہوئے۔ اگر ڈسٹرکٹ چھوٹی رہیں گی سر تو اس کے اندر فیسلٹیز زیادہ رہیں گے۔ پہلے کیا ہوتا تھا، اگر ڈسٹرکٹ میں زیادہ ڈسٹینس رہنے کی طرف سے اگر کوئی آدمی کو کمپلینٹ اگر دینے جانا ہے، اگر ایس پی سے ملنا ہے یا کلیکٹر سے ملنا ہے، تو اس کو 5-6 گھنٹے لگ جاتے تھے سر، اس کے بعد بھی اس کی چکر، اور کلیکٹر اور ایس پی کے اوپر اتنے زیادہ پریشر رہتا تھا فائلوں کا اس کا، جس کی طرف سے اس کو تکلیف ہوتی تھی۔ یہ جو ڈیسیشن گورنمنٹ نے لیا ہے یہ قابل مبارکباد ہے، جس کے اندر نہ صرف ڈسٹرکٹ کو بڑھائے ہیں، اس کے ساتھ ساتھ 25 آر ڈی اوز کو بھی بڑھائے ہیں۔ یہ بھی بڑی خوشی کی بات ہے، 125 منڈل کو انکریز کیے ہیں، یہ بھی بڑی اچھی بات ہے۔ منڈل کی طرف سے یہ سہولت ہو جاتی جس کا بھی ریکارڈ اپنے قریب میں ہو جاتا، ورنہ اگر فرض کریے اگر کوئی انسان کو اگر پانی کے لیے اگر انہیں ڈالتا تھا تو ریکارڈ کو اس کو ڈھونڈنے اور اتنے زیادہ فائلز رہنے کی طرف سے لیٹ ہوتا تھا۔ اس میں فیسلٹیز یہ ہوئی کہ پبلک کے لیے بہت زیادہ سہولت ہوئی، اور گورنمنٹ نے انفراسٹرکچر کے ڈیولپمنٹ کے لیے 1,337 کروڑ جو رکھا ہے، اس سے بہت اچھا انفراسٹرکچر ڈیولپمنٹ ہو جائے گا۔ اور ایک چیز کیا ہے، اسٹاف کا جو ریکوائرمنٹ ہے، میں چاہتا ہوں جتنے بھی ڈسٹرکٹ بنے ہیں اس میں جتنے بھی اسٹاف کی ریکوائرمنٹ ہے اس کو جلد سے جلد پوری اسٹاف کی ریکوائرمنٹ کو فلفل کریں گے تو بہت اچھی بات ہوگی۔ اور ایک سب سے بڑی اچھی بات یہ ہے کہ ڈسٹرکٹ چھوٹا ہونے کی طرف سے جتنے بھی ویلفیئر کی اسکیم لانچ کر رہے ہیں گورنمنٹ نے، وہ ویلفیئر اسکیم کو ایزی امپلیمنٹیشن کرنے کا بہت بڑا راستہ ہوا ہے سر، جس کے اندر چاہے گورنمنٹ اسکیم میں شادی مبارک ہو، کلیانا لکشمی ہو، اور آج ریسنٹلی جو کے سی آر کٹ کا بھی جو رکھا گیا ہے اس کو بھی اگر فرض کریے امپلیمنٹ کرنے کے لیے بہت بڑی سہولت ہوئے گی سر۔ اور ایک لاسٹ میرا یہ آپ سے، آپ کے ذریعے سے حکومت کو ریکویسٹ یہ ہے کہ آپ ہر منڈل کے اندر ایک سرکل انسپیکٹر کو اگر پوسٹ کریں گے تو زیادہ بہتر رہے گا۔ آج 2-3 منڈل کے اندر ایک سرکل انسپیکٹر رہ رہا ہے، جس کی طرف سے بہت زیادہ مشکل ہو رہی ہے سر۔ اور ایک چیز سر، یہ جو ایم آر اوز ہے سر، آپ ابھی بھی اپنے کو پورے پاس پورے ایم آر اوز نہیں ہے سر، کچھ ایریے کے اندر 2-3 ایم آر اوز، وہاں پر 2-3 ایریا دیکھ رہے ہیں ایم آر او سر، 2-3 منڈل دیکھ رہے ہیں سر، تو اس کو بھی کرنا چاہیے۔ اور ایک چیز خاص بات یہ ہے کہ ڈسٹرکٹ زیادہ بننے سے گورنمنٹ سرونٹ کو اس کا جو بھی گورنمنٹ کی طرف سے پروموشن آتا تھا وہ بڑا فاسٹ آ جا رہا ہے۔ آج ایس پی بھی فاسٹ بن جا رہے ہیں، سرکل انسپیکٹر بھی فاسٹ بن جا رہے ہیں، ایسے دوسرے ڈپارٹمنٹ کے اندر بھی سب کو بہت بڑی بینیفٹ ہو رہی ہے، تو یہ بہت اچھا اقدام ہے سر۔ اور میں
एक लास्टली आपके जरिए से, चूंकि मैं जब भी बात करता हूं सबसे ज्यादा हेल्थ के बारे में बात करता हूं, एजुकेशन के बारे में बात करता हूं, तो मैं आपसे ख्वाहिश करता हूं कि हर मंडल के अंदर गवर्नमेंट एरिया हॉस्पिटल्स अगर प्रोवाइड करेंगे तो गरीबों का इलाज ज्यादा बेहतर रहेगा। यह बड़ी खुशी की बात है और मैं हुकूमत को मुबारकबादी देना चाहता हूं कि ये जो डिस्ट्रिक्ट्स का आपने जो फैसला किया है, सीएम साहब ने जो फैसला किया है, वो वाकई काबिले तारीफ है। बहुत बहुत शुक्रिया। वजीर आला के चंद्रशेखर राव ने तेलंगाना असेंबली में वक्फे सवालात के दौरान पूछे गए सवाल का जवाब देते हुए इस बात का ऐलान किया कि माह दिसंबर में एससी तबकात की फलाह बहबूद पर एक दिन मुसलसिल ऐवान में मुबाहस का इनेखाद अमल में लाया जाएगा और इसी इजलास में एससी तबकात पर मख्तस करदा बजट का भी जायजा लिया जाएगा। उन्होंने बताया कि पसमानदा तबकात के लिए तेलंगाना हुकूमत की जानिब से एक अलहदा कमीशन का आम भी अमल में लाया गया है। उदयाला तेलंगाना के चंद्रशेखर राव ने तेलंगाना असेंबली में सवालात के दौरान पूछे गए सवाल का जवाब देते हुए ऐलान किया कि दिसंबर के माह में बीसी तबकात की फलाह बहबूद पर एक दिन मुसलसल ऐवान में मुबाहिस का इनेकाद अमल में लाया जाएगा और इसमें बीसी तबकात पर मुख्तस करदा बजट का जायजा लिया जाएगा। उदयाला ने कबल अज़ी ऐलान किया था कि 3 दिसंबर को तमाम एससी अराकीन पार्लियामान वज़रा अराकीन असम्बली अराकीन कौंसिल के साथ असम्बली के कम्यूनिटी हॉल में इजलास मुनक़द करेंगे, लेकिन इसमें बाद में तरमीम की गई। उन्होंने बताया कि टी तबकात की फलाह बहबूद के लिए एक अलहदा कमीशन क़ायम किया गया और हुकूमत बीसी तबके की फलाह बहबूद के लिए भी संजीदा है। बीजेपी फोरेटर किशन रेड्डी ने सदर रियासी बीजेपी और रुकन असम्बली डॉक्टर लक्ष्मण ने भी हुकूमत से मुतालबा किया कि वह बीसी तबकात की फलाह बहबूद के लिए इकदाम करे क्योंकि एससी तबके की रियासत में 50% से जायद आबादी है। रियासत तेलंगाना में इंतजामिया को बेहतर बनाने के लिए अनखरीब रियासत के तमाम 31 अजला में तखर्रुआत अमल में लाए जाएंगे। वजीर आला के चंद्रशेखर राव ने तेलंगाना असेंबली में नए अजला के ख्याम पर जारी मुख्तसर मुबाहस का जवाब देते हुए रियासत के नए अजला से मुतालिक ये बयान दिया। उन्होंने कहा कि हैदराबाद और रंगारेड्डी की आबादी के तनासुब को मद्देनजर रखते हुए उसको 3 जिलों में तकसीम किया गया है, जिसके बाद मेडचल जिले का इजाफा हुआ है। वजीर आला ने बताया कि 2 लाख 3 लाख और 5 लाख से जायद की आबादी के मद्देनजर नए अजला का ख्याम अमल में लाया गया है। وزیر اعلی تلنگانہ کے چندرشیکھر راؤ نے تلنگانہ اسمبلی میں جاری نئی اضلاع کے قیام پر مختصر مباحث کا جواب دیتے ہوئے بتایا کہ انتظامیہ کو بہتر بنانے کے لیے عنقریب تمام 31 اضلاع میں تخررات عمل میں لائے جائیں گے اور نے بتایا کہ ملک بھر کے اضلاع کی تفصیلات مرکزی حکومت کی ویب سائٹ پر بھی موجود ہیں اور تلنگانہ 31 اضلاع کی مرکزی حکومت کی ویب سائٹ پر موجود اطلاع ہے۔ اور نے بتایا کہ چیف سیکرٹری نے نئے اضلاع کے سلسلے میں جاری کیا گیا نوٹیفیکیشن اور گزٹ وزیراعظم کے دفتر کو بھی روانہ کر دیا ہے۔ وزیر اعلیٰ کے چندرشیکھر راؤ نے بتایا کہ نئے اضلاع کے قیام کے موقع پر 2 لاکھ سے زائد آبادی والے اضلاع جو قائم کیے گئے ہیں ان میں عادل آباد، نرمل، سرسلہ، ورنگل، اربن، محبوب آباد، ون پرتی اور دیگر شامل ہیں، جبکہ 3 لاکھ سے زائد آبادی والے اضلاع میں منچریال، کریم نگر، جگتیال، کاماریڈی، سدی پیٹ، سوریا پیٹ اور دیگر شامل ہیں۔ اسی طرح پر 4 لاکھ سے زائد آبادی والے اضلاع میں نظام آباد، کھمم، سنگاریڈی اور دیگر شامل ہیں، جبکہ 5 لاکھ سے زائد آبادی والے حیدرآباد، رنگاریڈی میں ایک نئے ضلع میڈچل کا قیام عمل میں لاتے ہوئے حیدرآباد کو 3 ضلعوں میں تقسیم کیا گیا ہے۔ ایکسپٹ ویسٹ بنگال اینڈ ایسٹ وائل آندھرا پردیش ہی رنڈو راشٹرال منہائنچی متم راشٹرال کو ضلع پنرویوستھیکرن چیسکنے ادھیکش వాళ్ళకి చాలా లాభాలు జరిగినాయి. నష్టపోయిన వాటిలలో వెస్ట్ బెంగాల్ ఒకటి, మన పాత ఆంధ్రప్రదేశ్ ఒకటి, అవశేష ఆంధ్రప్రదేశ్ ఇప్పుడు కూడా అట్లాగే ఉంది అధ్యక్ష. మనం మాత్రం దీనికి శ్రీకారం చుట్టాం. చాలా అన్వీల్డ్గా ఉండేటి డిస్ట్రిక్ట్స్, ఎస్ఎంఐ బాలకృష్ణ మారు మాట్లాడుతున్న విన్నా, వారు కూడా సిద్దిపేట నా ప్రాంతానికి చెందినటువంటి వారే. చిన్నప్పుడు మేము డొమిసైల్ సర్టిఫికేట్ తెచ్చుకోవడానికి సంగారెడ్డి పోతే అధ్యక్ష, అదొక పెద్ద కథ, బాధ, అనేకమైనటువంటి బాధ. అప్పుడు ఇన్ని కార్లు, ఇంత మంచి రోడ్లు లేవు అధ్యక్ష. ఆర్టీసీ బస్సులలో పోతే 5.5-6 గంటలు పోవాలి, అది చక్కగా పోతే 3 సార్లు 4 సార్లు నూకాలి అధ్యక్ష దిగి కూర్చున్నోళ్ళం. అటువంటి పరిస్థితి
విద్యార్థి దశలో నేనే స్వయంగా అనుభవించిన అధ్యక్ష. అప్పుడు 36 లక్షల జనాభా, 11,000 చదరపు యావరేజ్ అధ్యక్ష, 36 లాక్స్ యావరేజ్ పాపులేషన్, 11,000 స్క్వేర్ కిలోమీటర్స్ ఉన్నటువంటి జిల్లాలు మనకు ఉండేటివి అధ్యక్ష. బట్ నేషనల్ యావరేజ్ వచ్చి నేషనల్ యావరేజ్లో 19 లాక్స్ పాపులేషన్, 4,392 స్క్వేర్ కిలోమీటర్స్ విడత వైశాల్యం అధ్యక్ష. ఇది నేషనల్ యావరేజ్ అయితే నేషనల్ యావరేజ్ కంటే చాలా ఎక్కువగా 36 లక్షల జనాభాతోని 11,000 చదరపు కిలోమీటర్ల విస్తీర్ణంతో మన జిల్లాలో ఉండేటివి అధ్యక్ష. మహబూబ్నగర్ లాంటి జిల్లా అయితే మరీ ఎక్కువ, ఇది యావరేజ్ చెప్పినది. ఇప్పుడు తెలంగాణలో అధ్యక్ష మనము పునర్వ్యవస్థీకరణ చేసుకున్న తర్వాత 11.29 లక్షల జనాభా, 3,615 కిలోమీటర్ల చదరపు కిలోమీటర్ల వైశాల్యంతో మనము జిల్లా కేంద్రాలు చేసుకున్నాం అధ్యక్ష. 200 నుంచి 250 కిలోమీటర్ల దూరం ఉన్నటువంటి జిల్లా కేంద్రాలు చాలా బాధలు పెట్టినాయి. ఆ బాధలన్నీ కూడా లేకుండా మనం చేసుకోగలిగినాం అధ్యక్ష. జిల్లాలు ఏర్పాటు చేయడంలో మిత్రులు మాట్లాడుతూ కూడా చెప్పినారు, దాని వివరాలు నేను ముందు చెప్తాను. కొన్ని మొత్తం ఇండియా అంతా చూసుకుంటే కూడా అధ్యక్ష అక్కడ ఉండబడే కంపోజిషన్ బట్టి జనాభా వ్యత్యాసాలు ఉంటాయి అధ్యక్ష. గతంలో కూడా ఉండే, ఇప్పుడు కూడా ఉన్నాయి, అది నథింగ్ న్యూ అబౌట్ ఇట్. 100% అర్థం ఎందుకు కాలే, అర్థమయ్యే కొద్ది దెబ్బతిన్నామని కలెక్టివ్ మెజర్స్ అధ్యక్ష. దీనిలో ఒక విచిత్రమైన కథ అధ్యక్ష, రకరకాల పరిస్థితులు మనం చూస్తూ ఉంటాం. చార్మినార్ కే అత్రాఫ్ అక్నాఫ్ పైదల్ రాహరు ప్రాజెక్ట్ కే సిలసిలే మే కై దినో సే కామ్ జారీ హై. ఇస్ సిలసిలే కే తహత్ గుల్జార్ హౌస్ తా చార్మినార్, ఆలిజా కోట్లా రోడ్ తా చార్మినార్ ఔర్ లాల్ బజార్ తా చార్మినార్ తక్రీబన్ కామ్ ముకమ్మల్ హో చుకా హై, జబ్కి ఖుసూసి పత్థరో కో బిఛాయా గయా హై. తాహమ్ చార్మినార్ కే అత్రాఫ్ కా ఖుసూసి కామ్ అబ్ భీ జారీ హై. తఫ్సీలాత్ కే ముతాబిక్ చార్మినార్ సే బిల్కుల్ ఖరీబ్ ఔర్ అత్రాఫ్ జో ఖుసూసి పత్థరో కో نصب کیا جا رہا ہے وہ تقریباً ایک مہینے کا پروجیکٹ ہے جس میں 10 دن مکمل ہو چکے ہیں جبکہ 20 دن ابھی باقی ہیں. واضح ہے کہ رکن پارلیمان حیدرآباد بیرسٹر اسد الدین اویسی نے بھی مذکورہ کام کا اپنے دورے کے دوران معائنہ کیا تھا. کمشنر پولیس حیدرآباد کی حیثیت سے جائزہ لینے کے بعد پہلی مرتبہ جمعے کو وی سرینواس راؤ آئی پی ایس نے پرانے شہر کے علاقے چار مینار تا شالی بنڈا دورہ کرتے ہوئے حالات کا جائزہ لیا. ڈی سی پی وی ستیہ نارائنا کے ہمراہ کمشنر پولیس وی سرینواس راؤ نے مذکورہ جائزہ لیا. انہوں نے بتایا کہ حیدرآباد گنگا جمنی تہذیب کا علم بردار ہے اور یہاں مختلف تہوار بھائی چارگی کے طور پر منائے جاتے ہیں. انہوں نے یہ بھی بتایا کہ آنے والے تہواروں کے سلسلے میں پولیس کا وسیع تر بندوبست کیا جائے گا. فرائیڈے پریئرز ہے اس اوسر پر اور آنے والے جو بھی ہمارے ایونٹس ہیں, پرائم منسٹر صاحب کا وزٹ ایک چیز ہے اور 1 December کو میلاد النبی ہے, 6 December کو آپ جانتے ہیں, تو ان سب کا انتظام ایک بار دیکھنے کے لیے اور ہمارے آفسر لوگوں سے بات کرنے کے لیے یہاں کا جو بھی ماحول ہے اس کو ایک بار ایسس کر کے قدم اٹھانے کے لیے یہ وزٹ کیے تھے. تو پریئر شان سے ہو گئے اور جو بھی آنے والے ایونٹس ہیں اس کا انتظام بھی چل رہا ہے. تو ابھی پریپریشن سٹیج میں ہے, کل فلک نامہ وزٹ بھی ہوئی آفس لوگوں کے ساتھ, تو آنے والے 2-3 دنوں میں اس کا پورا کرسٹلائز ہو جائے گا, پورا پلان طے ہو جائے گا, پھر آپ سے ملیں گے, وہ آپ کو پورا ڈیٹیلز بتائیں گے. عمدہ ہلز بلہ گڑے میں پیش آئے واقعے کے سلسلے میں کارروائی کرنے کا مطالبہ کرتے ہوئے مقامی عوام کمشنر پولیس کے دفتر واقع بشیر باغ رجوع ہوئے. مقامی عوام میں خواتین کی کثیر تعداد موجود تھی جو لینڈ گرابرز کے خلاف کارروائی کرنے کا مطالبہ کر رہے تھے. واضح رہے کہ ایک دن قبل عمدہ ہلز بلہ گڑے میں اراضی معاملات کے سلسلے میں پولیس کی موجودگی میں سید نظام الدین پر حملہ کرتے ہوئے انہیں زخمی کیا گیا تھا. مقامی عوام
حکام کے مطابق پولیس اس کیس میں ملزمین کے خلاف کوئی کارروائی کرنے سے خاسر ہے اور لینڈ گرابرز کے دباؤ میں کام کر رہی ہے۔ عمدہ ہلس اور محمد نگر کی عوام اپنے ہاتھ میں پلے کارڈز بھی تھامے ہوئے تھے۔ غوث نگر عمدہ حص میں میں زمین لی، گھر بنائی، باؤنڈری بنائی، ٹوائلٹ باتھ روم بنانے کے واسطے میٹیریل دلائی تھی، دلائے تک وہ لگا صبح میں کون لیڈیز کمروں میں تالے توڑ کے گھس گئے اندر۔ میں صبح میں گئی اور کیا ہے بولے تو یہ ہمارا گھر ہے۔ کہاں کا تمہارا گھر؟ ہمارا گھر ہے۔ ہمارا گھر کیسا تھا؟ میں ڈر کے، ایک 15-20 غنڈے بھی بیٹھے ہوئے تھے، با وزیر جمال الدین اور سعید با حمید اور تقریباً لوگ ادرس بیٹھے ہوئے تھے وہاں پر۔ اب ڈر کے میں نکل گئی وہاں سے۔ پھر دوسرے دن گئے تو وہ میٹیریل بھی چلے گیا، میٹیریل چلے گیا۔ 18 سال ہوا میٹر لی، میٹر بھی چوری کر لیے۔ بول تو پھر ہم لوگ پی ایس میں گئے، پی ایس والے بولتے تھے تمہارے پورے پیپرس لاؤ، ہمیں ویریفیکیشن کرتے بول کے۔ پھر بولے ڈی سی پی کرنے بھی وہی بات بولے۔ پھر ہم لوگ پورے پیپرس دیے ان کو، دینے کے باوجود پھر انہوں جا کے تمہارا گھر تم لے لو ماں بول کے ہم لوگ گھر لے لیے۔ گھر لے لیے تو پھر ہمارے کو وہاں سے بھگا دیے۔ تو انہوں بولے ان کے پیپر انلیگل ہے، ان کے پیپر بولتے سو ہمارے اوریجنل ہے بولے۔ تو پیزا وہیں کھولی، 2 گھنٹے بیٹھی، وہ لگا نہیں آئے، جاؤ ماں تمہارا گھر تمہارا ہے بول کے ہمارے کو وہاں سے بھیجا دیے۔ ڈیمانڈ کچھ بھی نہیں ہے، ہمارا گھر ہے، ہمارے کو دلا دیے، بس اتنی محنت سے بنائے۔ 10-15 سال ہوا لے کے، 20-25 سال ایسے دیو این او سی دیتے ہیں کہ تنگ کر رہے ہیں ان لوگوں کو، جبکہ ان لوگوں کی ہے ہی نہیں زمین۔ سنے ان کی زمین ہے نہیں، اور ایک ہمارے ورکرس کو ایک مار کے ناک پھوڑ دیے، دانتا حلق میں کر دیے، پورا پھوٹ گیا دانتا، بےچارا غریب مرنے کی حالت میں ہو گیا۔ ہاں اس کو ایسا عثمانیہ میں ہے اب اس وقت، سنے نظام الدین ان کا نام ہے، کل 5-6 جنے میرے وہ پنچ پہن کے مارے صاحب ان کو، سنے سید نظام الدین کو مارے، با وزیر سنے با وزیر مارے، اور یہ پورے بستی والوں کو لوگوں کو سالے با ہے مید اللہ کون کون غدار ہے۔ میں تو ان لوگوں کو نام گنڈوں کا دوں، سنے یہ پورے گنڈے ہمارے کو پریشان کر رہے، یہ پورے میرے محلے کے لوگ ہیں سب، سنے ان لوگ تنگ ہو جا رہے ہیں، حد سے زیادہ تنگ ہو جا رہے ہیں، اور گھروں پہ آ کے بول کے رات میں اتنا ہونے کے بعد میں کوئی ایکشن نہیں لے رہے، رات میں اتنا ہونے کے بعد میں پھر آ کے یہی بتا رہے کہ اگر ہمارے خلاف کوئی بولے ایکشن لیے ان کو گولی مار دیتے بڑے صاحب۔ یہ لوگ ڈر رہے ہیں یہاں پر رہنے کے لیے، ہاں یہ لوگ کیسا رہیں گے بولو، ہر چیز کے واسطے ترس ترس کے وہاں پر رہ کے زندگی گزارے سوئے ہیں ان کے واسطے۔ ہم لوگ ہیں سب، ہم محلے کے لوگ ہیں، پورے پورے ایک کھٹا ہوئے ہیں، ہمارے کو انصاف ہونا، ڈی سی پی صاحب سے، اے پی سی، اے سی پی صاحب سے پیسہ لے کے آئے کہ ہمارا انصاف کرو، ہمارے کو انصاف دلاؤ۔ 17 کیسز ان کے اوپر بک کرے ہوئے ہیں، تو یہی بتا رہے ہیں پی ایس والے بھی بول رہے ہیں ہاں لے لیے جاؤ ماں، ہاں ہاں لے لیے جاؤ ماں بول کے کوئی ایکشن نہیں لے رہے، سنیں ہاں کر لیتے، کیا مطلب ہے، کیا مقصد ہے نہیں معلوم ان لوگوں کا بھی، سنیں ایک پورے درج کرے ہوئے ہیں، 17 کیسز درج کرے ہوئے ہیں، ان کے کمپلینٹ ہے، سنیں اتنا ہونے کے باوجود ان کا نہیں آ رہا، تو ہر 2 مہینے میں آ کے تنگ کر رہے ہیں، ہر 2 مہینے میں۔ آپ رات میں بیٹھ کے چیلنج کر کے گئے ہوئے جمال الدین جس کا نام ہے، ایک سال سے چل رہا ہے، فرینڈلی پولیسنگ مہم کے تحت سٹی پولیس کی جانب سے شہریان کے لیے کئی اقدامات جاری ہیں۔ اس سلسلے کے تحت چادر گھاٹ پولیس نے مقامی فنکشن ہال میں بے روزگار تعلیم یافتہ نوجوانوں کے لیے جاب میلے کا اہتمام کیا۔ اے سی پی سلطان بازار ڈویژن ڈی چکرورتی نے مذکورہ جاب میلے کا معائنہ کیا اور تفصیلات بھی حاصل کیں۔ جاب میلے میں کم و بیش 19 کمپنیوں کی جانب سے بے روزگار تعلیم یافتہ نوجوانوں کا رجسٹریشن کیا گیا، جبکہ انسپکٹر چادر گھاٹ ستیا نے جاب میلے کی نگرانی کی۔ بعد ازاں اے سی پی چکرورتی نے میڈیا کو جاب میلے کے انعقاد کے سلسلے میں تفصیلات بتائیں۔ سٹی ای زون چادر گھاٹ پولیس اسٹیشن لمٹس میں جاب میلہ ہم کنڈکٹ کر رہے ہیں۔ یہ آلموسٹ 1 ویک سے یہ رجسٹریشن ورک چل رہا ہے۔ چادر گھاٹ پی ایس لمٹس میں جو ایریاز ہے، کالا ڈیرا، پلٹان، واحد نگر، اولڈ ملک پیٹ، کمل نگر، اعظم پورہ، یہ پورے ایریاز میں یہ جاب کنیکٹ ویکل یہ پورا ایریاز میں جا کے
770 अनएम्प्लॉयड यूथ को रजिस्टर करें। ये रजिस्ट्रेशन होने के बाद आज ये सब लोगों को हम यहाँ पर बुलाए और इनका 19 कंपनीज, इसमें बहुत रेप्यूटेड फेमस कंपनीज भी है, आदित्य बिरला और कार्वी कंपनी और फ्लिपकार्ट, ये पूरा ऑनलाइन कंपनीज भी है बहुत सारे, इसमें कंप्यूटर रिलेटेड सेल्स रिलेटेड जॉब्स है। इनका अभी इंटरव्यू चल रहा है, वो रेज्यूमे लेके इनका क्वालिफिकेशन के हिसाब से ये यहाँ पर थोड़े लोगों को ऑन द स्पॉट सेलेक्ट भी कर रहे हैं और सेकंड राउंड इंटरव्यू के लिए कंपनी को भी जाने का प्रोविज़न है। सो उनका इंटरव्यू का रिजल्ट के ऊपर और इनका क्वालिफिकेशन के हिसाब से उनको जॉब दिया जाएगा ये कंपनीज। एंड ये हम एज अ पार्ट ऑफ कम्युनिटी पोलिसिंग ये कर रहे हैं, ये अभी ये कंटिन्यूस प्रोसेस है। अब जिससे इसमें जो भी सेलेक्ट नहीं हुए वो फिर से भी उनका जो भी सूटेबल कंपनी रहता, सूटेबल जॉब रहता, वो जाके नेक्स्ट टाइम भी अप्लाई कर सकते हैं। सो ये कंटिन्यूस रहता ये इस जोन में नेक्स्ट वन मंथ तक। ओके, थैंक यू। वक्फे के बाद दोबारा आपका खैर मकदम है। तेलंगाना के ज़िले करीम नगर में हुए सड़क हादसे में 5 अफराद हलाक हो गए। तफसीलात के मुताबिक मलकापुर के पास खौफनाक सड़क हादसा पेश आया। टैंकर ने ऑटो को टक्कर दे दी, जिसकी वजह से ऑटो में सवार ज़रई मजदूर हलाक हो गए। रियासत के दीगर मुकामात पर भी सड़क हादसात में अमवात हुई है। दूसरी जानब मेड़चल के शामिलपेट मंडल में भी सड़क हादसा पेश आया, जहां नामालूम गाड़ी ने बाइक को टक्कर दे दी, जिसकी वजह से 2 अफराद बरसर मौका हलाक हो गए। रचाकुंडा पुलिस ने बैनुल अख्वामी क्रेडिट कार्ड्स की क्लोनिंग में मुलविस 5 अफराद को गिरफ्तार कर लिया। कमिश्नर रचाकुंडा पुलिस महेश भागवत ने मीडिया से बात करते हुए बताया कि ये टोली बरतानिया, अमेरिका और ऑस्ट्रेलिया के कार्ड्स की क्लोनिंग करती हुई पाई गई। क्रेडिट कार्ड्स की क्लोनिंग करते हुए धोखादही की जा रही थी। पुलिस ने मस्कुरा टोली के कब्जे से 16 स्वाइपिंग मशीन, 1 लैपटॉप और 2 लाख रुपये नकद रकम भी बरामद की है। पुलिस ने बताया कि बाज वेबसाइट जरिए क्रेडिट कार्ड्स का डाटा हासिल करते हुए क्लोनिंग की जा रही थी। पुलिस ने बताया कि स्टोली ने बैन अल-अक़वामी कार्ड्स के जरिए 30 लाख से ज्यादा की रकम हड़प ली थी। स्टोली का अहम सरगना तमिलनाडु का मुतवतीन राजेश बताया गया है। एसओटी टीम और साइबर क्राइम टीम ने एक इंटरनेशनल क्रेडिट कार्ड क्लोनिंग रैकेट का भंडाफोड़ किया है। इसमें हम लोगों ने 5 लोगों को हिरासत में लिया है। ये 5 लोग जो है उसमें मेन जो है एक्यूज उसका नाम और उसके साथी जो है उसमें राघवेंद्र, 2 भास्कर है। ये 5 लोग मिलके 16 पॉइंट ऑफ सेल मशीन, 1 लैपटॉप, कई सेलफोन्स और 2 लाख रुपीज कैश हमें मिला है। बेसिकली ये लोग जो है वो डार्क नेट जरिए इंटरनेशनल क्रेडिट कार्ड का डेटा वो लोग परचेस कर रहे हैं और बाद में एक डिवाइस है, डिवाइस का नाम कार्ड रीडर और राइटर है। उस डिवाइस के मदद से इंटरनेशनल क्रेडिट कार्ड का नंबर अपने कार्ड में वो लोग डुप्लीकेट करके वो कार्ड पे जितना बैलेंस है वो बैलेंस का मनी ये लोग आपस में बांट रहे हैं। तो इसमें पॉइंट ऑफ सेल मशीन जो दे रहा है उसको भी पैसा जा रहा है, डार्क नेट से जो डेटा खरीद रहे उसमें ये पैसा दे रहे हैं और बाकी पैसा ये जो है अब वो आपस में बांट रहे हैं। तकरीबन अभी तक इन लोगों ने 30 लाख रुपए तक इंटरनेशनल कस्टमर्स को धोखा दिया है, जो खासकर अमेरिका, यूके और ऑस्ट्रेलिया के कस्टमर्स हैं। और फॉरेन कंट्रीज में कार्ड जो है वो पक्का सिक्योर रहता है, कार्ड में अगर मिसयूज भी हो गया अमाउंट का तो इंश्योरेंस रहने के कारण वो लोग कंप्लेंट नहीं कर, उसी का ये लोग एडवांटेज ले रहे हैं। एक पॉइंट ऑफ सेल मशीन है जिसका मिसयूज हो रहा है करके एक स्पेसिफिक कंप्लेंट हमें आई, तो उसके बाद हम लोगों ने पूरी तहकीकात करके हमारे एसओटी टीम और साइबर क्राइम टीम ने ये रैकेट का अभी भंडाफोड़ किया है। अदरवाइज ये जो रैकेट चलाने वाले लोग हैं, खासकर राजेश और ये राघवेंद्र, ये आईटी इंजीनियर्स है, ये काफ़ी एक्सपर्ट लोग हैं और बहुत सीक्रेट से ये लोग ये रैकेट चला रहे थे।
درگاہ حضرت سید شاہ امام علی شاہ قادری واقع بالاپور کی عرس تقاریب کا آغاز ہوا. 16 تا 18 نومبر جاری عرس شریف تقاریب میں قصیدہ بردہ شریف ذکر الہی کے علاوہ سندل مالی برآمد کیا گیا. عرس تقاریب کی نگرانی متولی و سجادہ نشین حضرت سید شاہ سلطان محی الدین نے کی، جبکہ اس موقع پر سید اکبر محی الدین کے علاوہ مریدین و معتقدین کی کثیر تعداد بھی موجود تھی. اسی طرز پر عرس تقاریب کے سلسلے میں جمعے کو شب چراغاں و تناول تام میلاد شریف مقرر ہے، جبکہ محفل سما بھی منعقد ہوگی. مریدین و معتقدین سے شرکت کی استدعا کی گئی ہے. اور ہم خوش قسمت ہیں کہ اس مقدس محفل میں یہاں پر جمع ہیں حضرت امام علی شاہ قادری رحمتہ اللہ علیہ کا عرس، حضرت سید سلطان محی الدین قادری صاحب سجادہ نشین درگاہ امام علی شاہ قادری کے نگرانی منایا جا رہا ہے، اور آپ نے تمام انتظامات وغیرہ کی راست نگرانی کی ہے. ہم حضرت سید سلطان محی الدین صاحب کے بہت مشکور ہیں کہ ان کی دعاؤں کی وجہ سے یہ اس پروگرام کو کامیاب بنایا گیا ہے، اور تمام مریدین معتقدین جو مختلف اضلاع سے ہیں ان کا بھی شکر. 180 سالہ عرس تک کل ہند مجلس اتحاد المسلمین کے رکن اسمبلی حلقہ کاروان کوثر محی الدین نے دتاتریہ نگر ڈویژن کی مستحق خواتین میں کلیانی لکشمی اسکیم کے تحت منظورہ چیکس کی تقسیم عمل میں لائی. اس تقریب میں تقریباً 45 استفادہ کنندگان میں 51,000 اور 75,000 روپے پر مشتمل چیکس کی تقسیم عمل میں لائی گئی. اس موقع پر متعلقہ ڈویژن کارپوریٹر سید یوسف، کاروان ڈویژن کارپوریٹر راجندر یادو کے علاوہ ڈپٹی ایم آر او اور سرگرم مجلسی کارکنان بھی موجود تھے. علاوہ ازیں مجلسی رکن اسمبلی کوثر محی الدین نے مذکورہ علاقہ جات کا دورہ کرتے ہوئے مقامی عوام سے ملاقات کی اور ان کے مسائل سے واقفیت بھی حاصل کی. آج صدر محترم کی ہدایت پر بلدی ڈویژن کاروان کے اندر کلیانا لکشمی نے ٹپا چپر امبیڈکر کمیٹی ہال کے اندر 45 کلیانا لکشمی کے جو چیکس عمل میں ہیں، جو کاروان اور دتاتریہ وارڈ کے خواتین کو دیا گیا، اور اس پروگرام کے اندر آصف نگر منڈل کے آفیسر اور کاروان کارپوریٹر، دتاتریہ کارپوریٹر اور نمائندہ سابقہ کارپوریٹر سمدوار سے ابتدائی صدر مجلس اور وہاں کے تمام ذمہ دار پارٹی کے تھے. اس کے بعد آج ہوم نگر کے قریب میں ایک سلطان حضرت سلطان میاں جو بارگاہ ہے، اس بارگاہ کے قریب میں جو کمپاؤنڈ وال گیٹ اسٹیپس کا بھی کام منظور ہوا، انشاءاللہ پیر سے کام چالو ہوگا. اسی طرح سے میں آج یہاں کا تصویر کمیٹی کے ذمہ داروں کے ساتھ تفصیل دورہ کیا، اور اس درگاہ کی گنبد بوسیدہ ہے، اور میں انشاءاللہ 7-8 دن کے اندر آرکولوجیکل کے عہدیداروں کے ساتھ میں اس گنبد کا بھی معائنہ کرا کر گنبد بوسیدہ. وزیر اعلیٰ کے چندر شیکھر راؤ نے تلنگانہ اسمبلی میں بیان دیتے ہوئے یہ واضح کیا کہ ریاستی حکومت تیلگو زبان کو فروغ دینے کے لیے کئی ایک اقدامات کر رہی ہے، اور انٹرمیڈیٹ تک تیلگو زبان کو لازمی قرار دیا گیا ہے. انہوں نے بتایا کہ 15 دسمبر سے 19 دسمبر تک بین الاقوامی تیلگو کانفرنس کا انعقاد عمل میں لایا جائے گا، جس کے لیے 50 کروڑ روپیے منظور کیے گئے ہیں اور ہر ضلع کے لیے 5 لاکھ روپیے فنڈز جاری کیے گئے ہیں. تارناکے میں واقع ایک اسکول میں 5ویں جماعت کے طالب علم کو مبینہ طور پر زدوکوب کرنے کا واقعہ پیش آیا، اور جس طالب علم کو زدوکوب کیا گیا اس کی شناخت 5 سالہ ایل کے جی کے طالب علم لطیف کی حیثیت سے کی گئی ہے. لڑکے کے جسم پر زخموں کے نشان پائے گئے، جبکہ متاثرہ لڑکے کے سرپرستوں کی شکایت پر ٹیچر کے خلاف شکایت درج کروائی گئی اور ٹیچر کو تحویل میں لیتے ہوئے کیس بھی درج کیا گیا. میرا نام محمد غوث ہے، محمد خواجہ لطیف الدین میرا گرینڈ سن ہے، جو سیکرٹ ہارٹ اسکول میں یو کے جی بی سیکشن میں پڑھتا ہے. ٹیچر جو ہے اس کو آج
स्कूल में क्या हुआ क्या पता नहीं, लेकिन स्टिक लेकर उसको इतना मारे हैं तो उसका जो है पूरा जिस्म पे पूरा मारा मारा है। हम उसको लेके पीएस में आए, उसके बाद में गांधी अस्पताल जाके उसको बताया कि लेकर। बोयनपल्ली रोड सुचित्रा चौराहे पर हुए सड़क हादसे में दो अफराद बरसरे मौका हलाक हुए जबकि एक शख्स जख्मी हुआ जिसका मुकामी दवाखाने में इलाज जारी है। तफसीलात के मुताबिक 22 साल अनिल कुमार मुतवतीन आरमूर और 22 साल रतन अंजीब अपनी बाइक का तवाजुन खो बैठे और डिवाइडर से टकरा गए जिसके बाद वो फौत हो गए जबकि अमन राज नामी नौजवान को जख्मी हालत में मुकामी खानगी दवाखाना मुंतकिल किया गया जहां वो जेर इलाज है। पेट बशीराबाद पुलिस के मुताबिक नौजवान हालत नशे में बाइक चला रहे थे और बाइक बेकाबू होने के बाद ये हादसा पेश आया। पुलिस ने नाशों को गांधी हॉस्पिटल मुंतकिल किया और केस भी दर्ज किया गया। वेस्ट जोन टास्क फोर्स टीम ने मकानात से सरखा करने वाली 6 रुकनी टोली को गिरफ्तार करते हुए उनके कब्जे से सरखा शुदा अशिया और नकद रकम भी बरामद कर ली। तफसीलात के मुताबिक गिरफ्तार शुदगान में मोहम्मद शफी साकिन झिरा, शेख जाफर साकिन मंगलहाट, शेख जहीर मोहम्मद नदीम, अली अहमद और मोहम्मद खान शामिल हैं। टास्क फोर्स ने मजीद कार्रवाई की गरज से मुलजमीन को बरामद शुदा अशिया के हमरा मंगलहाट पुलिस के हवाले कर दिया। आखिर में सुर्खियां एक बार फिर। असेंबली मानसून इजलास का अख्तिताम, इजलास के दौरान नई तारीख रकम की गई, किसी भी रुकन को स्पीकर की जानिब से मुअत्तल नहीं किया गया। माह दिसंबर में एससी एसटी तबकात के मसाइल पर 2 दिन में बहस का होगा इनेकाद, वज़ीरे आला ने असेंबली में किया ऐलान। कमिश्नर की हैसियत से जायजा हासिल करने के बाद वी श्रीनिवास राव ने पुराने शहर का किया दौरा, त्योहारों के मौके पर वसी तरह बंदोबस्त करने का दिया तयक्कुन। फ्रेंडली पुलिसिंग मुहिम के तहत बेरोजगार नौजवानों के लिए जॉब मेले का अहतमाम, चादरघाट पुलिस की जानिब से किया गया इकदाम। एसओटी रचाकुंडा के हाथों बैन अल्कवामी क्रेडिट कार्ड्स की क्लोनिंग में मुलविस 5 रुकनी टोली गिरफ्तार, नकद रकम स्वाइपिंग मशीन और दीगर अशिया की गई बरामद। नाज़रीन रूबी न्यूज़ की फीडबैक के लिए स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर आप कॉल कर सकते हैं या ईमेल के जरिए हमें पयाम भी भेज सकते हैं। इसी के साथ रूबी न्यूज़ यहीं इख्तिताम पज़ीर होती हैं। रूबी न्यूज़ की सारी टीम को दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।